بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم، صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. آج پیر سید ظفر شاہ صاحب لودراں سے ان کا ایک ویڈیو کلپ سننے کو ملا، جس میں انہوں نے ویڈیو کلپ ریکارڈ کروا کے محقق العصر کنز العلماء مفکر اسلام ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کو مناظرے کی دعوت کے لحاظ سے بات کی ہے. تو میں شاہ صاحب سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو باتیں آپ نے اپنے ویڈیو کلپ میں فرمائی ہیں اس کا جواب جو ہم نے لیٹر بھیجا اس میں دے چکے ہیں. اس کا پوائنٹ نمبر 7 آپ کی اس بات کا جواب ہے کہ جس میں آپ نے کہا کہ ہمارا مکتوب ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب تک پہنچ چکا ہے. تو ہم آپ کو دوبارہ بتانا چاہتے ہیں کہ اپنے لیٹر کے پوائنٹ نمبر 7 میں ہم نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ آپ نے وہ خط حضور کنز العلماء کے نام نہیں لکھا اور آپ نے اس میں پیر سید جاوید علی شاہ صاحب کا حوالہ دیا. تو آپ سید جاوید علی شاہ صاحب سے بھی پوچھیں کہ کیا ڈائریکٹ انہوں نے وہ خط حضور کنز العلماء تک پہنچایا یا ان کا ڈائریکٹ حضور کنز العلماء سے رابطہ ہوا ہے ٹیلی فون پر. اور اس کے بعد دوسری بات، آپ نے کہا کہ اب میں ویڈیو کلپ ریکارڈ کروا کے دعوت پیش کر رہا ہوں، تو آپ اگر ہمارے اس خط کا پوائنٹ نمبر 8 پڑھ لیتے تو آپ کو یہ کلپ ریکارڈ کروانے کی بھی حاجت پیش نہ آتی، کیونکہ ہم نے اس کے اندر جس بات کو ذکر کیا وہ آپ کی طرف سے ضمانت کی بات نہیں، حضور کنز العلماء پر فورتھ شیڈول کے مسائل، جس کی وجہ سے ہم نے آپ کو کہا کہ آپ پہلے لاہور سے لودراں تک جتنے اضلاع ہیں ان سے حضور کنز العلماء کے گزرنے کی اجازت لیں، اور پھر لودراں میں بالخصوص آپ اپنی ضلعی انتظامیہ سے اجازت لیں کہ ہم ڈاکٹر صاحب کو بلا کر یہاں پر مناظرہ کروانا چاہتے ہیں. تو پھر آپ اس اجازت نامے کو لے کر حضور کنز العلماء کے پاس اپنا کوئی وفد بھیجیں، وہ جا کے وہاں بات کرے کہ ہم مناظرے کی دعوت پیش کرنے آئے ہیں. یہ آپ جانبداری سے باتیں کر رہے ہیں، اور اس کے لحاظ سے جو تشویش والی کیفیت ہے آپ کے اندر پائی جا رہی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے حضور کنز العلماء کے حمایت یافتہ مناظر انشاءاللہ 2 فروری کو منتخب کی ہوئی جگہ پر آپ کے مقرر کردہ وقت کے مطابق پہنچ جائیں گے، اور یہ مناظرہ حضور کنز العلماء کے حمایت یافتہ مناظر ضرور کریں گے، اور انشاءاللہ میرا رب حق کو فتح عطا فرمائے گا.